بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی بات پیمپرا کی ہو رہی ہے کہ جی جو انڈین چینلز ہیں ان کا بائیکاٹ کرنے کا. جی تو مجھے یہ نہیں سمجھ آتی کہ ہمارے جو فنکار حضرات ہیں اداکار حضرات ہیں وہ انڈیا کو بہت پریفرنس دیتے ہیں, تو کیا ان کا کو خدا اللہ تعالیٰ کی ذات پہ بھروسہ ختم ہو گیا کہ ان کو پاکستان میں یہ رزق نہیں ملے گا؟ اور دوسری گزارش میری جو اپنے ہال روڈ کے اور پورے پاکستان کے تاجروں سے ہے کہ اگر وہ انڈین فلموں اور انڈین ڈراموں اور انڈین میڈیا کے جو چینل پہ بے فحاشی اور اریانی کا جو معاملہ چل رہے ہیں اگر وہ یہ نہ دکھائیں اور اپنی نوجوان نسل کو خراب نہ کریں اور اسی کے اپنے بزنس کو پازیٹیولی کسی دوسری چیز پہ سوئچ کر لیں تو انہیں کیا ہے, تاکہ دوسرے ملکوں کو جو کہ وہ کسی نہ کسی طریقے سے اس قوم کو کرپٹ کر کے تو اپنے جو مضموم عزائم ہیں ان کا وہ کار فرما ہے اپنے معاملات میں, تو کیا ہمیں یہ کنڈیم نہیں کرنا چاہیے؟ تو میری گزارش ہے وزیر اعظم صاحب سے کہ اس پہ ایکشن لیں کہ ان معاملات کو ٹیک اپ کیا جائے اور ان کو کسی طرح فوری طور پہ جو نا اس کو بند کیا جائے. جناب شکریہ جناب.